مسلمانوں ہوتا نہ ہم مرے ہوتے. اے اللہ کے نبی ہمارے لیے بڑی سخت گھڑی ہے, ہمیں ایسا ایسا نہ مارا جا رہا ہے. قرآن کی آیت نازل ہوتی ہے ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء عند ربهم. جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل کر دیے جائیں, جو لوگ اللہ کی راہ میں مار ڈالے جائیں, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے ساتھیوں سے کہہ دیجئے کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل کیے جاتے ہیں ان کو مردہ مت کہو, بل احیاء زندہ ہے, ان کو زندگی کا کی گڈ نیوز دے دی تاکہ ان کے رشتے دار ان کو تکلیف نہ ہو. دیکھو ان کو مرا ہوا کہا جا رہا ہے, نہیں وہ اپنے رب کے یہاں رزق پا رہے ہیں. یرزقون وعند ربہم یرزقون, وہ اپنے رب کے پاس روزی پا رہے ہیں.